बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 16 फरवरी 2026 सोमवार का दिन। बहुत बड़ी खबरें जो आप तक पहुंचानी है। एक तो इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट जो है वो सामने आई, जो मैंने आपके सामने भी रखी। कल अलीमा खानम जो है वो बनीगाला इमरान खान की रहाइश गाह के बाहर अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रही है। और वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी वो इस वक्त क्या आराइयां हो रही हैं कि पार्टी के खिलाफ एक बहुत बड़ी बगावत, वो क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रही हैं, आखिर उसकी वजह क्या पेश आई है। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कुछ खुफिया मुलाकातें भी कर रहे हैं और कल हो सकता है अलामा राजा नासिर अब्बास साहब जो हैं वो इमरान खान से मिलने अडयाला जेल जाएं। हुकूमत ने इसकी यकीन दहानी तो एक जानिब करवा दी है, लेकिन खबरें मैं आपके सामने जो रखना चाहता हूं कि रात होते ही मोहसिन नकवी जो कि एक वंडर बॉय के तौर पर भी जाने जाते हैं, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की आंखों का तारा है, बहुत ताकतवर शख्सियत हैं और वो वज़ीर आज़म से भी ज्यादा ताकतवर हैं, वो इस हुकूमत को चलाते हैं। तो रात होते ही मोहसिन नकवी साहब ने कंट्रोल संभाल लिया है और मोहसिन नकवी बनाम इमरान खान बनाम फील्ड मार्शल, तो ये जो एक अहम तरीन किरदार की एंट्री हुई है उस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट खबरें हैं, कुछ एक्सक्लूसिव न्यूज है जो मैं आपके सामने रखूंगा। और अली अमीन गंडापुर ने जनाब एटम बम फोड़ दी है। अली अमीन गंडापुर ने ऐसे ऐसे इंकशाफात किए हैं जिसने इस वक्त कहानी को नया रुख दे दिया है। हुकूमत लरज उठी है, हुकूमत घबरा गई है, हुकूमत का धर्म तख्ता होने जा रहा है। और फिर तीसरी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है अडयाला जेल में फोन कॉल खड़कने के हवाले से। अडयाला जेल में इमरान खान का एक अहम शख्सियत के साथ फोन कॉल पर राब्ता हुआ है। वो किसके साथ राब्ता है, आखिर पस पर्दा क्या चल रहा है और बंद कमरों की कहानी क्या, तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है। वीडियो को जनाब लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नाज़रीन काम सबसे पहले तो इमरान खान की डील के हवाले से खबरें कि वो बैरून मुल्क जाएंगे, वो मुत्तहदा अरब अमारात जा सकते हैं। बहुत सारी खबरें इस वक्त सोशल मीडिया पर और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर गर्दिश कर रही हैं कि वो इलाज के गर्ज से पाकिस्तान से बाहर जा सकते हैं। अब मैंने आपको बताया था कि इमरान खान साहब मुल्क छोड़कर नहीं जाएंगे, ना इस्टेब्लिशमेंट इसका बोझ उठा सकेगी, ना इमरान खान साहब जो है वो खुद मुल्क छोड़ने के लिए तैयार हैं, नंबर 1। और फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने भी इस खबर की तस्दीक कर दी। जो नुमान नामी जर्नलिस्ट हैं, जर्मनी के अंदर उनको इंटरव्यू दे रहे थे, उन्होंने कहा कि इमरान खान ने हमारे साथ कोई ऐसा मुतालबा नहीं किया कि मुझे बैरून मुल्क भेजा जाए। यह खबर की तस्दीक हुई। और फिर जो हेल्थ की बीट करने वाले ARY न्यूज के सहाफी हैं जहांगीर खान, उनकी जानिब से भी खबर दी गई कि इमरान खान ने किसी से मुकालमा किया कि मुझे मौत कबूल है लेकिन मैं सरेंडर नहीं करूंगा। उन्होंने कहा कि मुझे बिल्कुल तौर पर मौत कबूल है लेकिन अल्लाह ने मुझे किसी मकसद के लिए जिंदा रखा हुआ है, ये मुझे मानना चाहते हैं। और फिर बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि मौजज़ा हो गया, इमरान खान की आंख बच गई है, इंसानी तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ। पहले आप बयानिया बना रहे थे कि इमरान खान की आंख जाया हो गई है, फिर आप अचानक एक रात ऐसा क्या हुआ कि बैरिस्टर गौहर की मुलाकात की हुई लेकिन मुलाकात का तो बारना फूट गया। और फिर ये बताएं कि एक दिन आंख जाया और अगले दिन आंख बच गई है, यानी कि आप किस जानिब जो है वो अपनी पॉलिसीज को मुतय्यन कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जानिब तो जनाब कंफ्यूज नजर आ रही है, बिल्कुल कंफ्यूज है। और कल अलीमा खानम की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो बताएगी कि सूरत हाल अंदर खाते क्या है, क्योंकि अलीमा खान जो है उनकी इमरान खान तक रसाई नहीं मिल रही। लेकिन अलामा राजा नासिर अब्बास साहब जो है कल इमरान खान से मिलने जाएंगे, तो मैंने आपको बताया कि वो बड़ी कुछ ऑफर्स लेकर खान के पास जा रहे हैं और कल का दिन इस हवाले से बहुत अहम है। लेकिन रात होते ही मोहसिन नकवी साहब ने कंट्रोल जनाब संभाल लिया। अली अमीन गंडापुर साहब ने कुछ एटम बम फोड़े जो कि इंतहाई इंपॉर्टेंट है। जनाब अली अमीन गंडापुर साहब ने आज इंटरव्यूज दिए मीडिया चैनल्स को, और उनमें सबसे इंपॉर्टेंट जो इंटरव्यू है वो उन्होंने नदीम मलिक साहब को के चैनल को दिया, जो कि लाइव दिया, बिल्कुल लाइव नशरियात थी। और उसमें अली अमीन गंडापुर ने अब तक का सबसे बड़ा इंकशाफ किया, वो ये है कि इमरान खान की रिहाई की कोशिश जितनी मोहसिन नकवी ने की है वो किसी ने नहीं की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किसी ने नहीं की। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात कर रहे हैं। हल्फन कहता हूं कि मोहसिन नकवी फील्ड मार्शल के सामने भी खान की रिहाई के लिए बोल पड़े थे। ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है कि मोहसिन नकवी साहब के ऊपर बहुत बड़ी तनकीद होती है PTI की जानिब से भी कि हमारे ऊपर जुल्म ढाए गए, हमारे ऊपर जो है मुकदमात बनाए गए मोहसिन नकवी साहब ने। और जब वो निगरान वज़ीर आला पंजाब थे तो उस वक्त भी इन्होंने बहुत कुछ किया। तो वो अली अमीन गंडापुर साहब भी कह रहे हैं, क्योंकि ये इनके मोहसिन नकवी साहब के साथ अच्छे मुनासिब में अच्छे ताल्लुकात भी हैं, तो वो कह रहे हैं कि इन्होंने फील्ड मार्शल के सामने भी इमरान खान की रिहाई की बात की। किसी की इतनी हिम्मत और कितनी जरूरत नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि जनाब बड़े बड़े घबरा जाते हैं और बड़े बड़ों में अच्छों में फील्ड मार्शल के सामने बोलने की जरूरत नहीं होती, लेकिन उन्होंने बात की।
یہ ایک بہت بڑا اور تہلکہ خیز انکشاف ہے اور اس کی ٹائمنگز بہت امپورٹنٹ ہیں. ٹائمنگز آپ نے میچ کرنی ہے کیونکہ سیاست کے اندر ٹائمنگز اہم ہوتی ہیں کہ یہ خبر پہلے بریک نہیں ہوئی, پہلے یہ خبر لیک نہیں ہوئی. علی امین گنڈاپور کو پہلے بھی پتا تھا, لیکن ابھی انہوں نے ایسی ٹائمنگ کے اوپر چوکا مارا ہے جب حکومت کے اوپر دباؤ حیران کن حد تک بڑھ گیا. جب ڈیل کی خبریں چل رہی ہیں کہ عمران خان صاحب باہر آ سکتے ہیں, ان کو بنی گالہ میں ہاؤس اریسٹ کیا جا سکتا ہے, بشرا بی بی صاحبہ رہا ہو سکتی ہیں مارچ تک, جب یہ خبریں چل رہی ہیں تو علی امین گنڈاپور نے ایسا ایٹم بم پھوڑ دیا ہے, ایسا ایٹم بم پھوڑ دیا جس نے حکومتی ایوانوں کو لرزا کر رکھ دیا, جس نے حکومت کو ان کے بڑے بڑے پلرز جو ہیں وہ ہلا دیے ہیں. اور پھر انہوں نے یہ بھی ساتھ انکشاف کیا کہ اکتوبر میں اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی بات چیت تقریباً فائنل ہو چکی تھی. ہمارے کچھ لوگ گئے اور خان کو کہا کہ باہر یہ تاثر جا رہا ہے کہ آپ نے ڈیل کر لی ہے اور لوگ آپ سے پیچھے ہٹ جائیں گے, تو پھر خان نے فائنل کال دے دی اور معاملات خراب ہو گئے. اس حوالے سے تو بیرسٹر گوڈ صاحب نے بھی کہا کہ بالکل ایسا ہوا تھا, تو عمران خان صاحب رہائی کے 99% بالکل قریب آگے تھے, معاملات طے تھے. تو جب اس وقت معاملات طے ہو سکتے ہیں تو آج کیوں معاملات طے نہیں ہو سکتے جب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ایک قدم پیچھے ہٹی. عمران خان صاحب جو ہیں ان کے بیانات باہر نہیں آ رہے, ملاقاتیں بند ہیں, تو پھر اب کیوں ڈیل نہیں ہو سکتی؟ تو آپ یہاں سے اندازہ کریں, ڈاٹ سے ڈاٹ کنیکٹ کریں, ٹائمنگز کا اندازہ کریں. علی امین گنڈاپور نے ایسا ایٹم بم پھوڑا ہے جو یہ بتاتا ہے کہ آئندہ کچھ دنوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے لیے کچھ بڑی ڈیولپمنٹس ہوں گی, کچھ بڑی پیش رفت ہوگی. ہم صحافی ہیں حماد حسن صاحب, انہوں نے بھی کہا کہ معاملات طے ہو چکے ہیں کے پی کے حکومت کے ساتھ, اور ان معاملات کے نتیجے میں انہوں نے کہا کہ آئندہ کچھ دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ حالات بالکل کسی اور سمت جائیں گے اور مزید چونکا دینے والی خبریں آپ کو ملیں گی. کے پی کی گورنمنٹ کے ساتھ یہ معاملات طے ہوئے, تو یہ بھی ایک چیزیں بہت اہم ہے. سہیل افریدی صاحب کی بھی کچھ غیر سرکاری ملاقاتوں کا انکشاف ہو رہا ہے جو میں نے آپ کو خبر دی تھی. تو ایک طرف تو جناب بالکل ایک یہ سچویشن ہے, اور پھر دوسری جانب جناب علی امین گنڈاپور اور پھر آج شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ آج کے پی کے ہاؤس پہنچے, اور شیر افضل مروت جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ سے ملے, علی امین گنڈاپور سے ملے, اور وہاں پر سہیل افریدی صاحب بھی موجود تھے, اور سہیل افریدی صاحب جو ہیں انہوں نے سلام لیا اور وہاں سے وہ روانہ ہو گئے, اور وہ شیر افضل مروت صاحب کے ساتھ انہوں نے بیٹھنا بھی گوارا نہیں کیا. شیر افضل مروت صاحب کا وہاں پر بیان آیا, انہوں نے کہا کہ سوائے اس کے کوئی اور راستہ نظر نہیں آتا کہ 4 سے 5 لاکھ لوگ اسلام آباد پہنچ کر پرامن طور پر وہاں بیٹھ جائیں, چاہے حالات کیسے بھی ہوں اپنے حق کے لیے ڈٹ کر کھڑا ہونا ہوگا. انہوں نے انسانیت کو شرما دیا ہے, جتنا مظالم ایک جماعت اور ایک شخص کے ساتھ کیے جا رہے ہیں شاید ہی تاریخ میں اس کی مثال ملتی ہو, یہ واحد مؤثر حل دکھائی دیتا ہے. یہ شیر افضل مروت صاحب کی جانب سے جو ہے وہ بیان دیا گیا ہے. تو شیر افضل مروت کی عین اس وقت انٹری جب عمران خان جو ہے مکمل طور پر رہائی کے قریب نظر آ رہے ہیں, ان کو بنی گالہ شفٹ کیا جا سکتا ہے, ان کو ہسپتال منتقل کیا جا سکتا ہے. تو اڈیالہ جیل میں بھی جناب فون کھڑکنے کی خبر آ رہی ہے, کس نے کس کو فون کیا ہے, یہ کیا خبر ہے, یہ آپ کے سامنے کچھ ڈیٹیلز. حسن ایوب صاحب راوی ہیں اور انہوں نے ایک اندر کی خبر بریک کی ہے. حسن ایوب صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان کی اپنے ذاتی مولد سے ٹیلی فون پر آدھا گھنٹہ سے زائد بات چیت ہونے کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں, بہتر ہوگا کہ خود ہی اس سے متعلق بیان جاری کر دیں. حسن ایوب صاحب جو ہیں وہ یہ خبر بریک کر رہے ہیں کہ عمران خان کی اپنے ذاتی مولد سے آدھا گھنٹہ فون کے اوپر بات چیت ہوئی. یہ ایک سہولت عمران خان کو دی گئی. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو سہولتیں دی جا رہی ہیں, اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہا جا رہا ہے کہ جمعرات جمعے کو عمران خان کی جو کیسز ہیں وہ فکس ہو جائیں گے, سپریم کورٹ میں کیسز فکس ہو رہے ہیں, اچانک سے ریلیف ملنا شروع ہوا ہے, فون پر بات چیتیں ہو رہی ہیں, صرف عمران خان کی فیملی کو ملنے نہیں دیا جا رہا. کیونکہ پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے, پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے اجلاس کے اندر پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں کہا کہ علیمہ خان کی وجہ سے ہمیں بہت نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے, ہمیں ان کو تھوڑا پیچھے کرنا ہوگا. انہوں نے بہت زیادہ سیاست کو نقصان پہنچایا, عمران خان کی کاز کو نقصان پہنچایا. یہ پارٹی رہنماؤں کا دعویٰ, یہ میرا دعویٰ نہیں ہے, کبھی آپ میرے تو پادن کہ تسی یہ گل کی تھی, میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. یہ پارٹی رہنماؤں کا خیال ہے کہ ایسا ہو رہا ہے. تو علیمہ خانم صاحبہ کل الگ سے پریس کانفرنس کریں گی, اور پھر آج کی جو صورتحال نظر آ رہی ہے کہ عمران خان کی جو فون کال ہوئی ہے اس کے بعد نظر آتا ہے کہ صورتحال پہیا الٹا گھومے گا, ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہے, اور آئندہ 1 سے 2 ماہ کے اندر بڑی ڈیولپمنٹ دیکھیں گے. اور عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے یہ خبریں اچانک سے جناب چلنا شروع ہوئی ہیں, اور کل علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی جو ملاقات ہے وہ بتا رہی ہے کہ چیزیں کسی اور سمت ہی جائیں گی. تو یہ اب تک کی تازہ ترین تفصیلات ہیں. اور پھر پاکستان تحریک انصاف نے دھرنا بھی نہیں کیا, وہ صرف پرامن بیٹھے رہے, وہ انہوں نے کال تک نہیں دی, صرف ان کے پارلیمنٹرینز بیٹھے رہے, کال کسی بھی قسم کی جناب نہیں دی گئی. اس سے بھی نظر آتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کہیں نہ کہیں کسی طور پر بیک ڈور چینلز کے اوپر رابطے ضرور ہو رہے ہیں, اور ان رابطوں کی وجہ سے برف پگھلنا شروع ہوئی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. اعلان کے بعد پاکستان زندہ باد.